नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं आपको बताता चलूँ कि रमज़ानुल मुबारक की जो है ट्रांसमिशन में हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं जो कि किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, साहिब इल्म शख्सियत जनाब मौलाना मुफ्ती मोहम्मद यासर महमूद साहब। सर, सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया कि आपने हमें अपने इंतहाई कीमती टाइम में से टाइम दिया। सर, मुझे बताइएगा कि रमज़ानुल मुबारक बहुत ही बरकत वाला, रहमत वाला, मगफिरत वाला महीना है। यूँ तो अगर बात करें तो हर दिन जो है रमज़ानुल मुबारक का हर घड़ी, हर लम्हा फजीलत वाला है। आज ज़रा हमारे नाज़रीन को रमज़ानुल मुबारक और बिलखसूस माह सयाम के दूसरे अशरे की फजीलत बयान फरमाएँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, वो फरमाते हैं कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने शाबान के आखिर में हमें एक वाज़ फरमाया और उस वाज़ के अंदर हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि तुम्हारे ऊपर एक अज़ीम और बरकतों वाला महीना साया फगन होने वाला है, जिसमें अल्लाह ताला की रहमत बंदे पर मुतवज्जह होती है, अल्लाह की रहमत ख़ासा बंदे पर नाजिल होती है। और फिर फरमाया कि अल्लाह ताला ने उस महीने के दिन को अल्लाह ने रोज़ों को फ़र्ज़ किया है और रात के क़ियाम को सवाब की चीज़ बनाया है। और हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि जो शख्स रोज़ेदार को रोज़ा इफ्तार करवाए, अल्लाह ताला उसको रोज़ेदार के बराबर सवाब अता फरमाते हैं। यूँ तो रोज़े के अंदर खाना पीना ये सारा ही इबादत में शामिल है। इस रोज़े की फजीलत का और अहमियत का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि जो इंसान सहरी खाता है, हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सहरी खाने को सवाब का ज़रिया करार दिया है। आप यूँ कह सकते हैं कि सहरी खाना भी इबादत है। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हदीस के अंदर इरशाद फरमाया, सहरी खाओ क्योंकि ये सहरी बरकत वाला खाना है। बल्कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम एक हदीस में यूँ बयान फरमाते हैं कि अगर किसी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहरी कर रहे होते और कोई शख्स आ जाता तो फरमाते कि आ जाओ, बरकत वाला खाना खा लो। इसी तरह हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने रोज़ा इफ्तार करवाने पर बड़ी फजीलतें बयान फरमाई हैं। एक हदीस के अंदर आता है, हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, जो शख्स किसी रोज़ेदार को हलाल कमाई से रोज़ा इफ्तार कराए तो रमज़ान की रातों में फरिश्ते उस पर रहमत भेजते हैं और हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम उससे मुसाफ़ा करते हैं। और जिससे हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम मुसाफ़ा करते हैं, उसकी निशानी यह है कि उसके दिल में अल्लाह पाक रिक्कत और खौफ पैदा कर देते हैं और उसकी आंखों में आंसू आ जाते हैं अल्लाह ताला के खौफ से। और हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इसी हदीस में जो मैंने शुरू में बयान की, फरमाया कि अल्लाह ने इस महीने को 3 अशरों में तकसीम किया है। इसका पहला हिस्सा रहमत है और दूसरा हिस्सा मगफिरत है और तीसरा हिस्सा जहन्नम से आज़ादी है। और ये जो अशरा चल रहा है, ये दूसरा अशरा चल रहा है, मगफिरत का अशरा है। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक हदीस में इरशाद फरमाया कि रमज़ान के अंदर 4 चीज़ों की कसरत करो। नंबर 1, अपने लिए अल्लाह से जन्नत मांगो। नंबर 2, जहन्नम से पनाह मांगो। और नंबर 3, कलमा तय्यबा की कसरत करो। और नंबर 4, इस्तिग़फ़ार की कसरत करो। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक हदीस में फरमाया, जो शख्स इस्तिग़फ़ार को अपने ऊपर लाज़िम कर ले तो अल्लाह पाक हर तंगी में उसके लिए रास्ता निकाल देते हैं और हर मुसीबत अल्लाह पाक उससे दूर कर देते हैं और अल्लाह पाक उसको ऐसी जगह से रिज़्क़ अता फरमाते हैं कि उसके वहम गुमान में भी नहीं होता।
اور ایک حدیث میں آتا ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ بندے کی توبہ سے ایسے خوش ہوتے ہیں، مثال دے کر سمجھایا کہ جیسے کوئی آدمی سفر کر رہا ہے اور وہ جنگل میں پہنچ جاتا ہے اور وہاں وہ جو سواری اس کے پاس ہے اس میں اس کی ساری ضرورت کی اشیاء ہیں اور کھانے پینے کا سامان بھی ہے، اور وہ کچھ دیر کے لیے آرام کرنے کے لیے وہاں بیٹھتا ہے اور اس کی آنکھ لگتی ہے، اور جب آنکھ کھلتی ہے وہ دیکھتا ہے کہ اس کی سواری اور اس سامان سب گم ہو چکا ہے۔ اب وہ بڑا پریشان ہوتا ہے اور وہ کسی درخت کے سائے میں بیٹھ کر اپنی موت کا انتظار کرتا ہے۔ کسی حالت میں اس کی آنکھ لگتی ہے اور جب اس کی آنکھ کھلتی ہے تو سارا سامان سواری سمیت اس کو مل جاتا ہے، تو آپ اندازہ لگائیں کہ وہ بندہ کتنا خوش ہوتا ہے۔ تو جب مومن بندہ اللہ کے سامنے توبہ کرتا ہے تو اللہ بھی مومن بندے کی توبہ پہ ایسے ہی خوش ہوتے ہیں۔ اور میں آپ کو بتاؤں کہ اللہ تعالیٰ کی ذات بندے کے ساتھ بڑی رحمت والا معاملہ فرماتی ہے۔ روایات کے اندر آتا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے حضرت موسیٰ سے درخواست کی کہ بارش نہیں ہو رہی، آپ دعا فرما دیں کہ اللہ پاک بارش برسا دیں۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم ایک جگہ پر جمع ہو گئے۔ حضرت موسیٰ نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اے اللہ بارش برسا دے، کیونکہ موسیٰ علیہ السلام کلیم اللہ تھے، اللہ سے ہم کلام ہونے کا شرف حاصل تھا۔ تو اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام سے فرمایا کہ موسیٰ اس قوم میں ایک گناہ گار بندہ ہے، جب تک وہ گناہ گار بندہ ان لوگوں میں سے نکل کر نہیں جائے گا اس وقت تک میں بارش نہیں برساؤں گا۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے یہ اعلان کیا۔ اب جو گناہ گار تھا اس کو تو پتا تھا کہ میں گناہ گار ہوں، اب وہ دل ہی دل میں بڑا پریشان ہو رہا ہے اور اللہ تعالیٰ سے راز و نیاز کر رہا ہے، یا اللہ تو رحم والا کرم والا معاملہ فرما، جیسے تو نے اب تک ستاری فرمائی اب بھی ستاری فرما اور مجھے معاف کر دے۔ اسی دوران جو ہے اللہ تعالیٰ نے بارش برسا دی۔ تو قوم نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ موسیٰ آپ نے تو کہا تھا جب تک وہ گناہ گار نہیں جائے گا تب تک بارش نہیں ہوگی، تو یہ تو بارش آ گئی ابھی تک گناہ گار اٹھا نہیں۔ تو حضرت موسیٰ نے اللہ تعالیٰ سے درخواست کی، یا اللہ یہ کیا ماجرا ہے؟ اللہ نے فرمایا موسیٰ اب اس بندے نے صلح کر لی ہے۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے پھر اللہ سے درخواست کی، یا اللہ وہ کون ہے بندہ تو دکھا دے۔ اللہ نے فرمایا جب وہ میرا دشمن تھا، میرا نافرمان تھا، تب میں نے اس کو ظاہر نہیں کیا، اب تو میرا دوست بن گیا، اب کیسے میں اس کو لوگوں کے سامنے رسوا کر سکتا ہوں۔ مفتی صاحب ایک اہم بات کریں گے فطرانے کے حوالے سے۔ دوسرا میرا آپ سے سوال ہے کہ فطرانہ جو ہے کن ایام میں ادا کرنا چاہیے، اور مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ فطرانہ جو ہے فی کس کتنا ادا کرنا چاہیے، اور فطرانے کے اصل مستحق افراد کون ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اگر کوئی آدمی اس قدر مالدار ہے کہ وہ صاحب نصاب ہے جس پر زکوٰۃ واجب ہوتی ہے، یا وہ ایسا ہے کہ اس پر زکوٰۃ تو واجب نہیں لیکن اس کی ملکیت میں قرض اور ضروری اسباب اور استعمال کی اشیاء کے علاوہ اس کے پاس اتنا سامان موجود ہے جس کی قیمت 52.5 تولہ چاندی کی قیمت کے برابر یا اس سے زیادہ ہوتی ہے، تو اس شخص پر صدقہ فطر ادا کرنا واجب ہے۔ اور صدقہ فطر کی مقدار کیا ہے؟ تو صدقہ فطر کی مقدار 2.25 کلو گندم اور احتیاطاً 2 کلو ادا کی جائے، جس کی رقم تقریباً 300 روپے بنتی ہے۔ اس میں ایک اور مسئلہ ہے جس کا خیال رکھنا چاہیے۔ حضور علیہ السلام نے صدقہ فطر ادا کرنے کے لیے جن چیزوں کا ذکر فرمایا ہے ان میں گندم کے علاوہ جو کھجور اور کشمش کا بھی ذکر فرمایا ہے۔ تو جو گندم کی طاقت رکھتے ہیں وہ گندم سے صدقہ فطر ادا کریں، اور جو اس سے زیادہ حیثیت والے ہیں وہ جو سے صدقہ فطر ادا کریں، جو اس سے زیادہ حیثیت والے ہیں وہ کھجور سے صدقہ فطر ادا کریں، جو اس سے زیادہ حیثیت والے ہیں وہ کشمش سے صدقہ فطر ادا کریں، جو کہ 3.5 کلو بنتا ہے، کھجور سے بھی
اور کشمش سے بھی اور جو سے بھی۔ مفتی صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ کیا صدقہ فطر اور زکوٰۃ کی مد میں دیا ہوا مال مسجد، مدرسے یا دینی خانقاہ میں استعمال ہو سکتا ہے؟ صدقہ فطر کی مد میں دیا گیا مال مسجد کے علاوہ مدرسے میں استعمال ہو سکتا ہے، مدرسے کے مسافر طلباء کے لیے استعمال ہو سکتا ہے، اور غریبوں میں جو زکوٰۃ کا مصرف ہیں ان کو بھی دیا جا سکتا ہے۔ جی ناظرین، آپ نے آج کے پروگرام میں مہمان خصوصی حضرت جناب مولانا مفتی محمد یاسر محمود کی تمام تر گفتگو سماعت کی۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان سیٹھ محمد حسین کو اجازت دی۔